अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। अदब व फ़नून नामे में हमने एक ज़िक्र किया था उर्दू शोरा जो कंवारे ही रहे। तो इसमें कुछ नामों का इजाफ़ा भी हुआ है, कुछ और बातें भी साथ साथ ऐड डाउन करेंगे। तो ये एक बहुत दिलचस्प मौजू है और इसमें कुछ ऐसे शोरा भी आते हैं जिन्होंने जैसे ख़ुदकुशी कर ली। तो आनिस मोइन एक ऐसे नौजवान शायर थे जिनकी शादी के हवाले से बातचीत तो हो रही थी, लेकिन वो शादी से पहले ही उन्होंने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। बहुत अच्छे शेर लिखे कम उम्री में ही। और इसी तरह क़य्यूम ताहिर साहब ने पिंडी से बताया कि बाक़ी सिद्दीकी जो उर्दू गज़ल और ख़ास तौर पर सहने मुमतना के बड़े ज़बरदस्त शायर थे, उन्होंने भी शादी नहीं की थी। इसी तरह नज़्म के एक अहम शायर अहमद ज़फ़र, उन्होंने भी शादी नहीं की थी। इस तरह शायरात में भी बाज़ शायरात ऐसी हैं जैसे शहनाज नूर, उनकी भी शादी नहीं हो सकी थी और उनकी ज़िंदगी जो है वो मुख्तलिफ़ मसाइल का शिकार भी रही और वो दूसरों के काम आती रहीं, अपने ख़ानदान के लोगों के, और वैसे भी वो बहुत लोगों के काम आई और वो बहुत एक उनकी मोहब्बती शख्सियत थी और ज़िंदगी लेकिन उन्होंने पूरे रंग रस के साथ गुजारी। किसी से आँख किसी से नज़र मिलाते हुए मैं बुझ रही हूँ रवादारियाँ मनाते हुए। तो एक शायर हमारे ऐसे हैं, बहुत से शोरा ने 2 शादियाँ की, बाज़ ने 3 शादियाँ भी की, लेकिन एक शायर ऐसे हैं जिन्हें दूसरी शादी की बड़ी हसरत रही, बहुत ज़्यादा हसरत रही और उन्होंने बहुत काविशें भी की एक सतह पर, चाहे वो गुफ्तगू की सतह पर ही हों, लेकिन बहुत ज़्यादा वो मुतमन्नी रहे कि उनकी शादी हो जाए। और उम्र के वो जिस हिस्से में थे, ज़ाहिर है तो उस वक्त वो 70 के आसपास पहुंच चुके थे जब उनको ये जुनून उन पर तारी हुआ कि वो शादी उनकी होनी चाहिए। और वो तन्हाई का बहुत शिकार भी थे और तन्हाई, उदासी, और फिर ज़ाहिर है कि शराब नोशी भी उनकी बहुत बढ़ गई थी। तो उनका नाम है जॉन एलिया। जी हाँ, तो जॉन एलिया जो हैं वो भी एक दूसरी शादी के एक मुतमन्नी रहे बहुत ज़्यादा, जॉन साहब। और मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब ने पूरा मज़मून भी उन पर लिखा है जो हक़ाइक़ पर मबनी है, क्योंकि वो उम्र के आखिरी दौर में अपने जितने भी अहबाब होते थे उनसे बाकायदा इस बात का इसरार करते थे कि कोई लड़की दिखाई जाए। और उसमें वो जो शराइत उनके पास थी वो ये थी कि ग्रेजुएट हो और सैयद हो तो बहुत अच्छा है, और सैयद ना भी हो तो वो गुजारा कर सकते हैं, और शक्ल सूरत मुनासिब हो। उम्र एक एतबार से उस वक्त तो उन्होंने पहले 40-45 से शुरू किया था, लेकिन बाद में वो 25-26 तक आ गए थे और उनका ख्याल था कि 25-26 साल की लड़की और कंवारी हो तो बेहतर है, तो उससे उनका अक़्द सानी करवा दिया जाए। और शायद जो एक शर्त उनकी थी वो ये थी कि शक्ल सूरत में फिर आखिर में कम से कम वो उनकी पहली बेगम से बेहतर हों शक्ल सूरत में। तो वो रही। और एक बड़ी मज़े की बात और भी थी कि जब वो उनके नौजवान चाहने वाले उनके पास उनसे मिलते थे, मुलाकातें करते थे, तो जॉन साहब से जब ताज़ा गज़ल का मुतालबा वो करते थे तो वो बहुत ही दुख के साथ कहते थे कि यार कोई लड़की भी तो लाओ कोई ऐसी शक्ल सूरत वाली लड़की भी तो लाओ जिस पे गज़ल कही जा सके। तो ये भी एक सतह की उनकी हसरत थी। और उबैदुल्ला अलीम ने 3 शादियां की और उसमें सफ़िया हैदर उनकी पहली बेगम थी, जो आर्टिस्ट भी थी, अनूपा। उसके बाद निगार से उनकी शादी हुई, पहली बीवी को तलाक़ दी उन्होंने, और फिर निगार के साथ उनकी तवील ज़िंदगी गुजरी और बच्चे भी हुए। और फिर आखिर में उन्होंने एक और शादी की जो एक बहुत नौजवान और नौखेज़ लड़की उस वक्त थी, तज़ीन। तो उस शादी से भी उनके 3 बच्चे हुए। और तज़ीन अलीम ने बड़ी हिम्मत के साथ वक्त गुजारा
اور پہلے شادی سے ظاہر ہے کہ تیسری شادی میں جو دوسری شادی کے بچے ہیں ظاہر ہے کہ وہ ڈسٹرب ہوئے ہوں گے تو مسائل بھی پیدا ہوئے، لیکن علیم صاحب نے 2 گھر بنائے اور ایک میں ان کو رکھا تزئین کو، اور ایک میں نگار اور ان کے بچے رہتے تھے، نگار صاحبہ کے۔ تو ایک بار جون ایلیا اور عبید اللہ علیم جب ایک مشاعرے میں آئے تو جون صاحب بہت ٹن تھے اور انہوں نے بہت گریہ کیا مائک پر، اور بہت جو ہے وہ شور مچایا اور کہا کہ علیم تو نے تو جو ہے وہ تیسری شادی بھی کر لی، اور دیکھ میرے پاس تو تکیہ بھی نہیں ہے، بستر بھی نہیں ہے، اور میں کس کرب میں اور دکھ میں زندگی گزار رہا ہوں۔ تو علیم صاحب جو ہیں وہ مسکراتے رہے اور پھر ان کو پاس بھی بلا لیا اور ان کو جو ہے وہ مخاطب مستقل کرتے رہے اور اپنے شعر پڑھتے رہے اور بہت زیادہ ٹن تھے۔ تو یہ بھی مجھے یاد ہے کہ بہت ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی تھی۔ اصل میں شادی نہ کرنا یا کر لینا تو کوئی کمال نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے شادی کر لی ہے تو اسے پھر نبھائیں۔ جو ایک شوہر کے فرائض ہیں، جو ایک باپ کے فرائض ہیں، وہ ادا کرنا بہت ضروری ہیں، اور اگر اب وہ ادا نہیں کرتے تو پھر ایک بہت خراب اور بہت انتشار والی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے جو نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ آپ نے شادی کرنی ہے تو پھر اسے نبھائیں بھی۔ شادی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ ازدواجی جو ذمہ داریاں ہیں آپ کی اور جو گھریلو ذمہ داریاں ہیں اس کو ادا کرنا ہے، کچھ کمانا بھی ہے، کچھ گھر کے اندر وقت بھی صرف کرنا ہے، کچھ بچوں کی سرپرستی بھی کرنی ہے۔ تو بہت سے شعراء نے یہ کیا ہے، بہت سے شعراء نے یہ نہیں کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں جو تمام بیگمات ہیں شعراء کی وہ بہت قابل تکریم ہیں، قابل عزت ہیں کہ ایک بکھرے ہوئے آدمی کے ساتھ اور ایک منتشر آدمی کے ساتھ اور ایک شاعر کے ساتھ اپنی پوری زندگی گزارنا، اس کو نبھانا۔ اور پھر بہت سارے جو شعراء ہیں ان کی بیگمات نے بچوں کی پرورش کی ہے، مطلب شوہر یعنی شاعر صاحب نے تو اتنا توجہ نہیں دی، لیکن بیگمات نے توجہ دی اور بچوں کو پڑھایا اور کوشش کی کہ بچے شاعر نہ بنیں، کیونکہ وہ دیکھ چکی تھیں کہ شاعر بننے کا مطلب جو ہے وہ کس طرح کا انتشار اور کس طرح کا بکھراؤ ہے، اور معاشرہ کس طرح کا سلوک بھی کرتا ہے شاعر کے ساتھ، اور شاعر خود بھی وہ سلوک کرتا ہے جو ظاہر ہے کہ قابل تحسین نہیں ہے، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، خود اپنے ساتھ بھی۔ تو کمال نہیں ہے کہ شادی کرنا اور کمال نہیں ہے شادی نہ کرنا۔ اگر آپ بہت سے تخلیق کاروں نے یہ سمجھ کے شادی نہیں کی یا باوجود نہیں ہو سکی کہ وہ شادی اگر کر لیں گے تو وہ ان کی تخلیقی زندگی ڈسٹرب ہو جائے گی، تو انہوں نے پھر نبھایا۔ اور جیسے عزیز حامد مدنی ہیں، جیسے محبوب خزاں کو میں اس لیے نہیں کہتا کہ شادی تو انہوں نے نہیں کی، لیکن کوئی ایسا پروڈیوس بھی نہیں کیا۔ اگر وہ شادی کر لیتے تو بھی وہی صورتحال ہوتی۔ بہت کم لکھا انہوں نے، اور مدنی صاحب نے بہت جم کے لکھا، میرا جی نے بہت جم کے لکھا، اور اپنی کم عمری میں ہی بہت سارا ادب تخلیق کیا۔ تو کمال تو یہ ہے کہ آپ شادی نہ کریں، پھر تخلیقی کام اس معیارات کے کریں کہ آپ اردو ادب میں زندہ رہ جائیں اور پوری توانائی اور توجہ اور پورا جو انہماک ہے وہ آپ ادب کو دے سکیں۔ اور ایک کمال یہ بھی ہے کہ گھر بسا کے اور بچوں کے ہوتے ہوئے، بیوی کے ہوتے ہوئے، ایک خاندان کے ہوتے ہوئے آپ نوکری بھی کریں، کچھ نہ کچھ یافت کریں، اور پھر جو ہے وہ ادب میں ایک نمایاں مقام بھی بنائیں۔ جیسے انور شعور ہیں، انہوں نے یہ کیا، بہت سارے شعراء نے یہ کیا، تابش دہلوی صاحب ہیں، میشر بدایونی ہیں، حمایت علی شاعر ہیں، ان سب نے بہت توازن کے ساتھ رکھا اپنی فیملی کو، بچوں کو پڑھایا، اعلیٰ تعلیم دلوائی، اور گھر میں ایک باپ بن کر رہے، ایک ہیرو بن کر نہیں رہے جو باہر ہوتے ہیں مشاعروں میں۔ تو یہ بڑی قابل تقلید مثالیں ہیں۔ افشاں شعور نے لکھا ہے کہ دل سے تو سب کمارے ہوتے ہیں، بہت دلچسپ بات ہے۔ تو شاعر واقعی اتنا اندر سے رومانٹک ہوتا ہے کہ وہ ساری زندگی اسی اظہار میں رہتا ہے رومانٹسزم کی، اور بیوی اس کو شاید اسی لیے بڑی اس کے ساتھ مشکل ہوتی ہے کہ بیوی ایک روزمرہ کا ایک رشتہ ہو جاتا ہے۔ تو لیکن بہرحال جن شعراء نے نبھایا ہے اور بچوں پہ توجہ دی ہے، فیملی پہ توجہ دی ہے، تو قابل تحسین ہے۔ اور وہ بیگمات بھی جنہوں نے شعراء کے ساتھ پوری زندگیاں گزار دیں، چاہے وہ غالب کی بیگم ہوں، چاہے اساتذہ کی بیگمات ہوں، یا ہمارے
جدید عہد کے جدید شعراء کی بھی ایک مات ہوں تو یہ بڑی بات ہے. بس خالد میں ان کو یہاں اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے. ادب و فنون نامہ زندہ باد. پاکستان پائندہ باد. خدا حافظ و ناصر.